بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ دبئی نے نئے ویزے شروع کرنے کا اعلان کیا ہے، بلکہ کر دیے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر آپ کے پاس جو ہے نئے جو ویزے ہیں، وہ ایک تو گولڈن ویزا ہے کہ 10 سال کا گولڈن ویزا، اگر کوئی بہت بڑا سائنسدان ہے، کوئی بڑے عہدے والا ہے، کوئی ایسی اس کے پاس ٹیکنالوجی ہے، کوئی ایسی اس کے پاس سوچ ہے جس سے حکومت کو بہت بڑا فائدہ نظر آ رہا ہے، کوئی بہت ہائی لیول کا کوئی انجینئر ہے، کوئی سائنسدان ہے، تو اس کو 10 سال کا ویزا دے دیا جائے گا۔ چاہے ویزے بند بھی ہوں تو پھر بھی اس کو ویزا ایشو کیا جائے گا۔ یا پھر انہوں نے کہا ہے کہ اگر آپ کے پاس 10 لاکھ درہم تک اگر آپ کے پاس پراپرٹی آپ کے پاس موجود ہے تو پھر بھی آپ کو ویزا مل جائے گا۔ 10 لاکھ درہم تک اگر آپ کے پاس دبئی میں پراپرٹی ہے تو پھر بھی آپ کو ویزا دے دیا جائے گا۔ یا پھر 5 سال کا ویزا دیا جائے گا اگر ریٹائرمنٹ ہے، 55 آپ کی ایج ہے، اور اگر آپ کے اکاؤنٹ میں 10 لاکھ درہم پڑے ہوئے ہیں، یا 20,000 آپ کے پاس مہینہ جو ہے پینشن آ رہی ہے 20,000 درہم، تو پھر آپ 5 سال کا ویزا لے سکتے ہیں۔ اگر 55 سال کی عمر ہے تو پوری فیملی کو بھی لے کے دے سکتے ہیں۔ تو ایک اور ہے انویسٹمنٹ کا ویزا، اگر آپ کے پاس جو ہے وہ 50 لاکھ درہم ہے اور آپ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں دبئی کے اندر، تو پھر بھی آپ کو ویزا مل جائے گا۔ تو یہ کچھ نئے ویزوں کی انہوں نے ریشو شروع کی ہے، بڑی اچھی خبر تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ یہ ذرا امیر امیر لوگوں کے لیے آفر انہوں نے دی ہے تاکہ ان کے ملک میں انویسٹمنٹ آئے۔ اپنا خیال رکھیں، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ